यार ये लाइटिंग लगाने में मदद करे ना। सभी कोई ना कोई काम कर रहे थे, यहाँ तक कि लैला और इज़र को भी उसने किसी न किसी काम पर लगाया था। एक यारम ही था जो आराम से बैठा हुआ था, जैसे कोई काम नहीं करना। अपने शोनू को बोलो ना, जिसकी वजह से मुझे कमरे से निकाला था। यारम घूर कर फिर से अपने मोबाइल पर मसरूफ हो गया। आप मेरे क्यूट से पाले से बेबी से जेलस होकर जिद लगा रहे हैं। वो क्यूट शाह पाला शाह बेबी मेरे कमरे में रात को मेरे बेड पे सोया था, और ये उसकी तरफ से जिद थी। अब मेरी तरफ से ये जिद है। कहो अपने लाडले को, ये करे तुम्हारी मदद। वो गुस्से से कहता शिफा को चाय के लिए कहने लगा। यारम आप नाराज़ हैं मुझसे? रूह मासूम सी शक्ल बनाकर बोली। हाँ, नाराज़ हूँ और बहुत सख्त नाराज़ हूँ तुमसे। अब मुझसे तकरीबन 2 फीट के फासले पर हो। नाराज़गी में इतना करीब आना अलाउड नहीं होता। वो उससे करीब आने पर चोट करने लगा। आपको पता है, जब आप नाराज़ होते हैं तब और भी ज़्यादा क्यूट लगते हैं, बिल्कुल छोटे बेबी की तरह। रूह ने उसे बड़ी मासूमियत से बहलाना चाहा। रूह, मैं 8 साल का बच्चा नहीं हूँ जिसे तुम इस तरह से बहलाओगी। कैसी बीवी हो तुम? 5 वक्त की नमाजें पढ़ती हो, तुम्हें इतना नहीं पता? अगर शौहर नाराज़ हो तो बीवी की नमाज भी कबूल नहीं होती, और हर वक्त फरिश्ते उस पर लानत भेजते रहते रहते हैं। छी रूह, अल्लाह के सामने तुम्हारा नामा अमाल तो बहुत गंदा हो रहा है। शारम ने उसे डराया। तो मैं आपको मना तो रही हूँ। रूह उसकी एक एक बात पर ईमान लाती फौरन घबरा कर बोली। कहाँ मना रही हो? कब मनाया है? मुझे तो नहीं लगता कि तुम मुझे मना रही हो। शारम दोनों हाथ कमर पे रखता पूछने लगा। मतलब अभी नहीं मनाया, अब मनाऊंगी ना। रूह ने फौरन हाथ उसकी शर्ट के बटन पर रखे। रूह, मुझे मना रही हो या 4 साल के बच्चे की तरह मेरे बटन के साथ खेल रही हो? ठीक से मनाओ मुझे, इस तरह से नहीं मानने वाला। यारम ने अलानिया कहा। कैसे मानेंगे, मैं वैसे ही आपको मनाती हूँ। रूह मुस्कुराकर उसकी नज़दीक नज़दीक हुई तो यारम ने उसकी कमर पर अपने हाथ रख लिए। उसकी इस हरकत पर रूह शर्माई। यारम ने उसकी थोड़ी पर हाथ रख के उसका चेहरा ऊंचा किया तो रूह ने फौरन अपनी आंखें बंद कर ली। इससे पहले कि यारम उसके लबों पर झुकता, शारिफ तेजी से कमरे से निकला जो रूह को पुकार रहा था। शारफ ने झटके से उसे छोड़ा। इससे पहले कि वो दीवार से लगती, शारफ ने उसे थाम लिया। तुम लोग बिजी हो तो मैं बाद में आ जाता हूँ, लेकिन मेरा मशवरा यही है कि तुम लोग रोमांस बाद में कर लेना, पहले हम काम कर लेते हैं। वो शारिफ ही क्या जो सीधे तरीके से कोई बात करते। शारम उसे आंख दिखाता वहाँ से चला गया, जबकि वो अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए उससे इधर उधर के काम बताने लगी थी। आज दिन डाल दिए गए थे, कल मायूं और मेहंदी थी। सब लेडीज़ को ऑर्डर दे दिए गए थे कि अपनी अपनी शॉपिंग कर लो, और इस वक्त लैला, रूह और मासूमा दोनों समेत शॉपिंग पर गई हुई थी। लैला ने शादी का ड्रेस रूह की मर्ज़ी से लिया, जबकि वलीमे का ड्रेस उसे मासूमा की मर्ज़ी से लिया था। मेहंदी का लहंगा उसने खुद पसंद किया था। वो रूह को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रही थी। शायद वो यारम के लिए उसकी मोहब्बत दिख चुकी थी, या फिर हिस्से की वजह से। लेकिन सच्चाई यही थी कि अब लैला के लिए रूह बहुत खास हो चुकी थी। अब तो लैला रूह की अच्छी दोस्त बन चुकी थी, जबकि शोनू की वजह से मासूमा भी रूह के बहुत करीब आ चुकी थी। अब रूह ने उन सबको कबूल कर लिया था। वो जानती थी वो यारम से दूर नहीं जा सकती। वो चाहे या ना चाहे, उसे ये सब कुछ कबूल करना होगा। और फिर वो कब तक यारम को इस बात की सज़ा देती रहती। रूह यार, तुम ये साड़ी क्यों नहीं लेती? तुम पर बहुत सूट करेगी। लैला ने खूबसूरत साड़ी की तरफ इशारा किया। नहीं यार, मैं ये नहीं पहन सकती, बहुत अजीब सी है। और तो और इसके तो स्लीव्स भी नहीं है। यारम को भी ऐसा लिबास पसंद नहीं। रूह ने मुंह बनाकर कहा तो लैला ने मजीद फोर्स ना किया, लेकिन फिर भी उसकी सारी शॉपिंग अपनी मर्जी से की, क्योंकि रूह को अपना होश ही कहाँ था। वो तो यारम, हिजर और शारिफ की शॉपिंग करने में मसरूफ़ हो चुकी थी, जो घर पे बाकी काम संभाल रहे थे। हद है यार, हमें काम पर लगा के खुद मज़े मारने चली गई हैं। मजाल है जो हमारे लिए एक भी चीज़ ली होगी। सब अपनी अपनी चीज़ें खरीदने में मसरूफ़ हो गई होंगी। और तो और वो मासूमा, उसे तो बहाना चाहिए शॉपिंग करने का। हाय, मुझे जलाने के लिए सारे रंग पहनेगी। शारिफ ने आह भरकर कहा। वो क्या होता है? चोली, घाघरा, लहंगा, लंबे लंबे दुपट्टे, वो लंबी लंबी सैंडल्स, और फिर वो कान को चीरने वाले झुमके। मजाल है जो हमारा ख्याल आ जाए। यार, इतना क्यों परेशान हो रहे हो? अगर तुम्हें चोली, घाघरा, लंबे इयररिंग्स और सैंडल्स पहननी है तो मैं तुम्हें ला देता हूँ, मेरी तरफ से तुम्हारे लिए मेरी शादी का तोहफा। ईसन ने मासूमियत से कहा। हाँ भाई, क्यों नहीं, सब कुछ ले दे। लेकिन अगर तू मुझे शादी का तोहफा देना चाहता है तो मेरी शादी करा दे, ताकि वो सब कुछ कोई पहन भी सके। तुम दोनों यहाँ बैठ के क्या कर रहे हो? लाइटिंग लगा दी तुमने बाहर? उससे कमरे में आकर हिजर से पूछा। नहीं यार, बस अभी लगाने वाला हूँ। ईसन ने उठते हुए कहा। यार जल्दी करो, क्यों मेरी जान अजाब में डालने वाले हो?
روح ہر 2-3 منٹ کے بعد فون کر کے پوچھ رہی ہے۔ پلیز یار اٹھو، اگر وہ کام ہوئے بغیر پہنچ آئی تو پھر چھوڑے گی نہیں۔ شارم نے مسکین سی شکل بنا کر کہا تو دونوں کو ہنسی آ گئی۔ دبئی کا ڈان اپنی بیوی سے ڈرتا ہے یار، یہ خبر تو صبح کی نیوز پیپر میں آنی چاہیے۔ حسن نے شارف کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے باہر لے جانے ہوئے کہا۔ بیٹا جلدی کام ختم کرو ورنہ اس خبر کا تو پتہ نہیں، یہ خبر ضرور آئے گی کہ دبئی کا ڈان اپنی بیوی کے ہاتھوں بے رحمی سے مارا گیا۔ شارم نے ان کی سستی دیکھ کر کہا تو وہ دونوں ہنستے ہوئے باہر نکل گئے۔ چل شارف بیٹا اوپر چڑھ جا۔ میں تو نہیں چڑھنے والا یار، میری کل شادی ہے، یہ نہ ہو کہ شادی سے پہلے میرے ہاتھ پیر ٹوٹ جائیں۔ لیلا نے تو ایک لمحہ نہیں لگانا قبول نہیں ہے کہنے میں۔ حسن نے معصوم سی شکل بنا کر اسے اوپر چڑھایا۔ یار کیا لڑکے والوں کی طرف ہوں، لیکن لڑکی والوں کا سارا کام تو مجھے کرنا پڑ رہا ہے۔ شارف نے منہ بنایا۔ ابے تو صرف لڑکے والا ہے، میں تو لڑکا ہوں، مجھے اتنا کام کرنا پڑ رہا ہے، میری سوچ۔ حسن نے کہا تو شارف کہکا لگا کر ہنس دیا۔ وہ واپس آئے تو روح کے مطابق سارا کام ہو چکا تھا۔ لڑکوں نے بہت محنت کی تھی، آج وہ سارے ہی تعریف کے قابل تھے، لیکن لڑکیوں کا ارادہ ان کی تعریف کر کے سر چڑھانے کا بالکل بھی نہ تھا، اس لیے اگنور کر کے آگے بڑھ گئیں۔ کل مہندی کی رسم میں بہت کام تھا، جبکہ ان لوگوں کا رات دیر تک بیٹھ کر انجوائے کرنے کا ارادہ تھا۔ روح تو لڑکے والی تھی، اس نے تو ڈھولکی کا بندوبست کر رکھا تھا، اسی لیے آج رات وہ خوب دیر تک انجوائے کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ ایک طرف ہزر تو دوسری طرف لیلا تھی۔ ہزر کو اس طرف آنے کی اجازت نہ تھی تو لیلا کو بھی اس طرف جانے کی اجازت نہ تھی۔ اس وقت روح اور شارف بیٹھے گانا گا رہے تھے اور بیچ میں لوگوں نے ہزر کو بٹھایا ہوا تھا۔ دوسرے کمرے میں یارم بڑے آرام سے کرسی پر بیٹھا تھا، جبکہ معصومہ زمین پر بیٹھی لیلا کو شاپنگ دکھا رہی تھی۔ لڑکیوں کیا لڑکی والوں کی طرف سے کوئی رسم نہیں ہوتی؟ اس طرح خاموشی سے کیوں بیٹھی ہو؟ کچھ ہلہ گلا کرو۔ لڑکیوں کی شادی اتنی بورنگ ہوتی ہے کیا؟ شارم نے کہا۔ یہ ساری چیزیں تو اکثر دیکھتی رہتی ہو، شادی ایک بار ہی ہونی ہے، ان کی طرح کوئی گانے وغیرہ گاؤ، دیکھو باہر تک آواز آ رہی ہے، کس طرح سے چلا چلا کر گا رہے ہیں، اوپر سے کتنے برے سنگر ہیں یہ لوگ۔ دیول اگر تم اتنے ہی اچھے سنگر ہو تو تم گا لو، ویسے بھی یہاں پر چلنے سے بہتر ہے کہ ہم بھی کچھ کر ہی لیں۔ جب تم میری ٹیم میں آئے تھے نا تبھی میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ میری شادی بورنگ ہی ہونی ہے، لیلا نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ مطلب تمہیں لگتا ہے میں ان لوگوں کی طرح گانے نہیں گا سکتا؟ یارم کے لہجے میں غرور تھا۔ کیا تم گا سکتے ہو؟ لیلا نے پوچھا۔ ان سے بہتر، جواب دیتے ہوئے زمین پر بیٹھا اور ان کی ساری چیزیں ایک سائڈ لگانے لگا۔ معصومہ جلدی سے ڈھولکی لے کے آؤ، دروازہ پورا کھول دو، ہماری آواز بھی وہاں تک جانی چاہیے۔ شارم نے دروازہ کھولنے کا آرڈر دیا اور پھر انہی کی طرح اونچی آواز میں گانا گانا شروع کیا۔ سن سونیو سن دلدار، مجھ سے بھی زیادہ تجھے کرتا ہوں پیار۔ لیلا نے منہ کھول کر اس کی طرف دیکھا، اسے امید نہ تھی کہ یارم اتنا اچھا گاتا ہے۔ یارم نے جیسے ہی گانا گانا شروع کیا باہر کمرے میں آواز پہنچ چکی تھی۔ واؤ، یہ کون گا رہا ہے؟ سب سے پہلے روح بولی۔ ان کی ٹیم میں تو بس ایک ہی لڑکا ہے، یارم، اور کون ہوگا؟ معصومہ سے اچھے گانے کی امید نہیں کی جا سکتی، لیکن یارم، کیا میری یارم سچ میں اتنا اچھا گاتے ہیں؟ روح دونوں ہاتھ تھوڑی کے نیچے رکھ کے معصومیت سے بولی تو ہزر بے حادثہ مسکرایا۔ ہاں وہ کالج میں بھی بہت اچھا تھا۔ ہاؤ سویٹ، میں سن کے آتی ہوں۔ روح فوراً وہاں سے اٹھی اور ان کے دروازے کی طرف آئی۔ لگتا ہے ڈر تو چھوڑ نہ جائے، جائے تو جان سنگ لے جائے، دل کی دھڑکن آنکھوں کا دیدار، مجھ سے بھی زیادہ تجھے کرتا ہوں پیار۔ یارم اپنی خوبصورت آواز میں اپنے جذبات کا اظہار کر رہا تھا، جبکہ دروازے پر روح اس کی آواز کے سحر میں پوری طرح سے گرفتار بس اسے ہی دیکھے جا رہی تھی۔ جب یارم کی بے اختیار نظر سامنے دروازے پر پڑی اور اپنی جان کو سامنے دیکھ کر بے حادثہ اس کے ڈمپل نمایاں ہوئے۔ سن سونیا سن دلدار، مجھ سے بھی زیادہ تجھے کرتا ہے پیار۔ یارم گاتے گاتے اٹھا، دروازے کے پاس آیا اور روح کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے قریب کیا۔ وہ اسے اپنے ساتھ لگاتا آہستہ آہستہ موو کرنے لگا۔ اپنا جہاں سب سے جدا ہم بنائیں گے، پیاری سی خوشیاں چن کر دنیا سے لائیں گے، اتنا تو کر مجھ پہ اعتبار، مجھ سے بھی زیادہ تجھے کرتا ہوں پیار۔ جبکہ ہزر اور شارف کو اس طرف آتا دیکھ کر معصومہ نے جلدی سے لیلا کا گھونگھٹ کھینچا۔ روح، آج تو انقلاب ہو گیا، یارم سر نے تمہارے لیے گانا گایا، اب تو تمہیں بھی اپنی محبت کا اظہار کرنا ہی پڑے گا۔ معصومہ کے کہنے کی دیر تھی کہ ساتھ ساتھ سب نے تالیاں بجانا شروع کر دی۔ روح نے ایک نظر سب کی طرف دیکھا، جب یارم نے اس کا چہرہ تھام کر اسے اپنی طرف دیکھنے پر مجبور کر دیا، پھر آنکھوں سے اشارہ کیا۔ تیری پرچھائی سے دور کیسے جاؤں گی، تجھ میں بسی ہوں
میں تجھ میں کھو جاؤں گی، میری پلکوں پہ تیرا اظہار، خود سے بھی زیادہ تجھے کرتی ہوں پیار، سن سونیا سن دلدار، بس خود سے بھی زیادہ تجھے کرتی ہوں پیار۔ وہ گاتے گاتے اس کے سینے پر اپنا سر رکھ گئی۔ خدا کی عنایت ہے ہمیں جو ملایا ہے، دیا پیار والا یہ دل میں جلایا ہے تو سانسوں میں آنکھوں میں میرے یار، مجھ سے بھی زیادہ تجھے کرتے ہیں پیار۔ اس کو شرمایا ہوا دیکھ کر شارم نے اسے مزید اپنے قریب کر لیا، جس پہ سب نے دبی دبی ہنسی، جبکہ ہزر تو بس نظریں بچا کے لیلا کو دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا اور معصومہ اسے ہزر کی نظروں سے بچانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ چلو لڑکے والو واپس چلو۔ شارف جو انہیں اس قدر قریب دیکھ کر انہیں یاد دلانے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ دونوں مخالف پارٹی واہیں، بول اٹھا، اور پھر جب روح کو جیسے ہی یاد آیا کہ وہ دونوں مخالف پارٹی ہیں، جلدی سے یارم کی باہوں سے اپنے ہاتھ کھینچے اور شرماتے ہوئے ہزر کا ہاتھ تھاما جو ابھی تک لیلا کو دیکھنے کی کوشش میں لگا تھا، باہر نکل گئی۔ واپس آنے کے بعد بھی نہ جانے کتنی دیر یارم کی آواز میں کھوئی رہی۔ ہائے میں صدقے، میرے یارم تو سنگر ہیں، وہ کھوئے ہوئے انداز سے بولی تو ہزر اور شارف نے اسے دیکھا جو اپنی باتوں میں مصروف تھے۔ اوے لڑکی، تم تو اپنے میاں کی آواز سے باہر نہیں نکل رہی ہو، وہ مخالف پارٹی ہے۔ شارف نے اسے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، ہاں وہ تو مجھے بھی پتا ہے، لیکن یارم کی آواز اللہ کسی کی نظر نہ لگے۔ وہ پھر سے بولی۔ تم ایسا کرو اسی کی پارٹی میں چلی جاؤ، غدار کہیں کی۔ شارف اب چل کر بولا تو روح نے اسے گھور کر دیکھا۔ گھورو مت مجھے، جس طرح سے تم اس کی آواز سے مری جا رہی ہو نا روح، میں یہی کہہ سکتا ہوں۔ آج انہوں نے ہم سے بہتر گانا گایا، کل نہ جانے کیا کریں گے۔ روح ہم لڑکے والے ہیں، لڑکے والے ہمیشہ لڑکی والوں سے بہتر اور زیادہ ہلا گلا کرتے ہیں۔ شارف نے سمجھایا۔ ہاں شارف، لیکن ہماری روح نے بھی بہت اچھا گایا ہے، ہماری روح نے بھی اچھا مقابلہ کیا ہے مخالف پارٹی کا۔ ہزر نے تعریف کی۔ ایک منٹ، ہم شادی کر رہے ہیں یا جنگ؟ یہ مقابلہ، مخالف پارٹی، یہ سب کیا ہے؟ روح نے پریشانی سے کہا۔ جہاں شادی کی تقریبات میں میدان جنگ چھڑ گیا تھا۔ لڑکی کبھی کسی کی شادی پر نہیں گئی کیا؟ شارف نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مار کر اس کے قلب پر ماتم کیا۔ روح، یہ ایک قسم کا وار ہے، لڑکے والے کبھی لڑکی والوں کو اپنے سے بہتر نہیں ہونے دیتے، ورنہ لڑکی کو ہمیشہ لڑکی کی غلامی میں زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ شارف نے سمجھایا۔ لیکن شارف بھائی، ہزر بھائی نے تو ویسے بھی لیلا کا غلام بن کر ہی رہنا ہے، دیکھا نہیں تھا آپ نے کیسے دیکھ رہے تھے لیلا کی طرف چھپ کر؟ روح نے ہزر کی چوری پکڑی تو وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ مطلب ہمارا سب سے مضبوط ہتھیار ہی کمزور ہے؟ شارف نے بے یقینی سے اسے شرم دلاتی نظروں سے دیکھا۔ یار وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ… ہزر نے اپنی غلطی قبول کی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو روح، اس کی حرکتیں ہی غلاموں والی ہیں۔ شارف نے غصے سے کہا۔ وہی تو، اس مقابلے کا رزلٹ ہی فیل ہے، ہم سب مل کر شادی انجوائے کرتے ہیں، چھوڑے یہ مقابلہ وغیرہ، روح نے کہا۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو روح، ہمیں تو رسمیں بھی ساتھ ہی کرنی چاہیے۔ یہ کیا بات ہوئی، وہ اتنی دور بیٹھی ہے اور میں یہاں؟ ہزر نے اداسی سے کہا۔ ہزر بھائی، مقابلہ نہ ہونے کی صورت میں بھی رسم الگ الگ ہی ہوں گی۔ روح نے اپنی ہنسی چھپائی جس پر ہزر کا منہ بن گیا۔ صبح یارم اس سے ناراضگی ظاہر کر رہا تھا، دن میں اس نے کہا کہ وہ روح رات میں اسے منائے گی تو وہ راضی ہو گیا، جبکہ ناراضگی اس نے کسی پر ظاہر نہ ہونے دی۔ کمرے میں شونو کو لے کر جاتے ہوئے اسے اچانک سے یارم کا خیال آ گیا۔ کل شونو کی وجہ سے یارم اس سے ناراض ہوا تھا، اسے شونو کو معصومہ کے پاس چھوڑا جس نے خوشی خوشی شونو کو رکھ لیا۔ اب اس کا کمرے میں جانے کا ارادہ تھا، پتہ نہیں اس سے ناراض تھا یا نہیں، لیکن فی الحال روح اسی کے پاس جانا چاہتی تھی۔ وہ کمرے میں آئی تو کمرے کی لائٹ آف تھی۔ یارم سو گئے کیا؟ وہ کہتے ہوئے آگے آئی۔ یارم سو گئے کیا؟ وہ کہتے ہوئے بیڈ کے قریب آ کر پوچھنے لگی، جب کسی نے اچانک اسے اپنی باہوں میں لے لیا۔ ایسے ہی، ابھی تو میری پیاری سی بیوی نے مجھے منایا تک نہیں۔ شارم نے جھک کر اس کی کال کو چوما۔ ڈارلنگ کیسے مناؤ گی مجھے؟ وہ اسے باہوں میں اٹھاتا بیڈ پر لے آیا۔ روح نے اس سے گلے میں باہیں ڈالی۔ آپ بتائیں کتنے ناراض ہیں، اسی حساب سے مناؤں گی، روح اسی کے انداز سے بولی۔ بہت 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 زیادہ۔ شارم اس کی چھوٹی سی ناک کو چھو کر بولا۔ بہت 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 زیادہ ناراض؟ مطلب آسانی سے نہیں ماننے والے؟ روح نے ڈرنے کی ایکٹنگ کی۔ بالکل نہیں، بہت محنت کرنی پڑے گی میری چھوٹی سی جان کو۔ شارم نے مسکرا کر کہا، پھر تو نہیں منا پاؤں گی، کیونکہ میں نے کبھی اتنے زیادہ روٹے ہوئے انسان کو نہیں منایا۔ یارم نے ایک جھٹکا دے کر اس کو اپنے اوپر کیا۔ ٹرائی تو کرو، میں جلدی مان جاؤں گا۔ شارم نے آفر دی۔ آنکھیں بند کریں، روح نے کہا۔
किस करोगी? शारम ने मुस्कुरा कर पूछा। उफ कंधे, बंद तो करें पहले, रूह ने घूर कर कहा। बेबी, इस अंधेरे में तुम्हारी घुरियां महसूस कर सकता हूँ, लेकिन कौन सा किस करते हुए तुम मुझे नजर आओगी? यारम शरारती अंदाज से बोला। लेकिन कमरे में इतना अंधेरा भी नहीं था कि यारम को नजर ना आए। बाहर लगी लाइटिंग की वजह से अंदर कभी लाइट ऑन तो कभी ऑफ हो रही थी। लेकिन फिर भी तुम कहती हो तो मैं आंखें बंद कर लेता हूँ। शारम का इरादा आज उससे पक्का किस लेने का था, तभी तो उससे मुस्कुराते हुए आंखें बंद कर ली। रूह ने आहिस्तगी से अपना आप उसकी बाहों से छुड़ाया और उसके दिल के मुकाम पर लब रख दिए। फिर वहीं अपना कान रख कर लेट गई। आपको पता है, मुझे ये जगह बहुत पसंद है। और ये आवाज़, यारम आपको पता है, मुझे लगता है आप हर धड़कन के साथ मेरा नाम पुकार रहे हैं। ऐसा लगता है आप अपनी हर सांस के साथ मुझसे अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। मुझे लगता था मैं आपसे दूर चली जाऊंगी, लेकिन मैं गलत थी यारम। मैं तो आपके बगैर रह ही नहीं सकती। इसीलिए सारिम के हाथों तलाक के कागजात मंगवाए थे? शारम ने उसकी बात काटते हुए कहा। नहीं यारम, वो पेपर्स मैंने नहीं मंगवाए थे, सारिम भाई खुद लेकर आए थे। कल वो मेहंदी पे आएंगे ना, आप खुद उनसे पूछ लीजिएगा। वो कागजात सारिम भाई खुद लाए थे। मुझे तो पता भी नहीं था कि वो ऐसा कुछ करने वाले हैं। रू ने कहा तो यारम को अपनी एक गलती का एहसास हुआ। उसने रू को इतनी बड़ी सज़ा दी, वो सज़ा जिसमें उसकी कोई गलती भी नहीं थी। लेकिन इस वक्त वो रू का मूड खराब नहीं करना चाहता था। वो तो ठीक है बेबी, लेकिन मैं किस फिर भी लूँगा। शारम ने मासूमियत से कहा। उसके सीने पर सर रखे वो बेख्तियार मुस्कुराई। और अगर मैं ना दूं तो? अब तो नखरे दिखाना बनता था। मुझे लेना आता है, बेटर है तुम खुद ही दे दो। ये शर्म हया एक तरफ रखो और मुझे किस करो, वरना बाद में तुम्हें पछताना पड़ेगा। बाद में मैं एक किस पर तो हरगिज़ नहीं टलने वाला। अब क्या एक किस पे टल जाएंगे? उन्होंने बड़ी मासूमियत से पूछा। नहीं, लेकिन अगर तुम खुद एक किस दोगी तो तुम्हें ज़्यादा देर पछताना न पड़ेगा। यारम, रू ने कुछ कहना चाहा। तुम टाइम वेस्ट कर रही हो लड़की, किस मी। यारम ने उसे अपने करीब खींचा और रू की कमर पर हाथ डाला। रू ने फिर से कुछ कहने की कोशिश की। रो, आई एम वेटिंग। यारम ने कहा। यारम आपको पता है। मुझे सब कुछ पता है रू, अब किस मी। यारम ने उसकी बात काटी। ओके बेबी, मैंने आंखें बंद कर ली। शारम ने बात खत्म करते हुए कहा। यारम की आंखें बंद थी। रू ने आखिर हार मानकर शारम के होंठों पर अपने लब रखे और उसके सीने में चेहरा छुपा गई। कमरे में यारम का कहका गूंजा। आज तुम्हारा बॉडीगार्ड कहाँ है? शारम ने उसके सर के बालों पर हाथ फेरते हुए कहा तो रू ने सर उठाकर उसको देखा। हाँ, कहाँ है तुम्हारा बेबी, तुम्हारा पाला सोनू? शारम ने उसकी नकल उतारी। वो मासूमा के पास है। वो उसे मासूमा की आदत हो गई है, बहुत पसंद करता है। वो भी उसे मेरी तरह बहुत प्यार करती है। रू ने सर वापस उसके सीने पर रखा, जबकि उसकी बातें फिर से शुरू हो चुकी थीं। इतने दिनों से यारम ने उसकी ये बातें नहीं सुनी थी। कितना मिस करता था वो अपनी पुरानी रू को। आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ ठीक हो रहा था। यारम बहुत खुश था। मासूमा किचन में पानी लेने आई तो इत्तेफाक से शारिफ भी उसी वक्त पानी लेने आ गया। तुम मेरे पीछे आए हो? मासूमा ने अपने पीछे से देखकर पूछा। वो उसके साथ दोस्त की तरह रहना चाहती थी, लेकिन फिर भी ना जाने क्यों वो उसके साथ इतनी रूड हो जाती। इस वक्त भी वो उससे बहुत रूडली बात कर रही थी, जो कि शारिफ को बहुत दबा गई थी। हूर हो तुम या आसमान से उतरी कोई परी हो जिसके पीछे आधी रात को मैं किचन में आऊँगा? मासूमा का लहजा उसे बिल्कुल पसंद ना आया था, इसीलिए उसी की तरह तल्ख लहजे में बोला। तुम्हें पता है मासूमा, तुम्हारा मसला क्या है? तुम अपनी हार को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हो। तुम अपने आप को ओवर स्मार्ट समझती थी, लेकिन बाद में तुम्हें पता चला कि तुम नहीं हो। तुम्हें लगता था कि मैं तुम्हारे प्यार में मरा जा रहा हूँ, लेकिन बाद में पता चला कि ये सब कुछ हमारा प्लान था। तुम सारिम को पसंद करने लगी, लेकिन वो तुम्हें धोखा दे रहा था। और तुम्हें लगता है कि ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ। तुम्हें लगता है मैं तन्हाई में तुम्हारा मजाक उड़ाता हूँ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है मासूमा। मैं तो अपनी हार को भी कबूल नहीं कर पाता। मुझे लगा था कि मैं तुम्हें अपनी मोहब्बत से कायल कर लूँगा। मैं तुम्हें इस बात का एहसास दिलाना चाहता था कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तो शायद तुम भी मुझे चाहने लगो। तुम उस दिन से मुझसे नाराज़ हो। उस दिन के बाद तुम मुझसे ठीक से बात नहीं कर रही, और अगर कभी तुमने मुझसे बात की है तो इतनी रूठी। तुम मेरे जज्बात के साथ खेलने की कोशिश कर रही थी। मैं नहीं, सारिम तुम्हें धोखा दे रहा था और मुझे अपना निशाना बना रहा था। मैंने कभी तुमसे शिकायत नहीं की कि तुमने मेरे साथ क्या किया है। तुमसे रूड मुझे होना चाहिए, नाराज़ मुझे होना चाहिए, नखरे मुझे दिखाने चाहिए, लेकिन ना जाने तुम ये सब क्यों कर रही हो। ये सच है मासूमा, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तुम मुझे पहले दिन से अच्छी लगती हो,
میں تمہارے سامنے ہمیشہ سے اپنے جذبات کا اظہار کر رہا ہوں، لیکن تم مجھ سے ناراض کیوں ہو؟ تم ایک بار تو خود کو میری جگہ پر رکھ کر سوچو۔ اگر میری جگہ تم ہوتی اور میں تمہارے جذبات کے ساتھ ایسے بھی کھیلتا تو کیا کرتی تم؟ کبھی زندگی میں مجھ سے منہ لگانا پسند نہ کرتی؟ کیا پھر بھی اس طرح سے اپنی محبت کا اظہار کر رہی ہوتی؟ نہیں، تم تو اپنی ہی غلطی پر مجھ سے ناراض ہو گئی ہو۔ تم خود غلطی کر کے سزا مجھے دے سکتی ہو، لیکن میں پھر بھی تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ میں تمہارے جواب کا انتظار کر رہا ہوں۔ مجھے جلدی سے جلدی اپنا فیصلہ سنا دو تاکہ میں بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھ سکوں۔ شارف نہ جانے کب کا جا چکا تھا، جبکہ معصومہ کتنی دیر سوچتی رہی۔ کیا وہ سچ میں اپنی غلطیوں کی سزا اسے دے رہی تھی؟ کیا جو کچھ ہوا اس میں غلطی صرف اس کی اپنی تھی؟ ابھی لیلا کو لا کر اسٹیج بٹھایا گیا تھا، مہندی کی رسم بس شروع ہونے والی تھی۔ سب بے فکر ہو کر بیٹھے تھے جب اچانک سارم کے آنے سے پریشان ہو گئے۔ اسے یہاں کس نے بلایا ہے؟ کوئی بھی آج کے دن اپنا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن سارم کو دیکھ کر سب کا منہ بن گیا تھا۔ جتنا برا تم نے کیا ہے سارم، اس کے بعد تو شاید میں تمہاری کبھی شکل بھی نہ دیکھنا چاہتا، لیکن کیا ہے کہ تم ہمارے جاننے والوں میں سے ہو، اسے دوست کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ اسی لیے تمہیں اس شادی پہ بلایا۔ شارم نے مروتن ویلکم کیا، جبکہ مائرہ اور عروہ کو حسر نے خود اسپیشلی انوائٹ کیا تھا۔ رسم شروع ہونے والی تھی۔ حسر کو لیلا کے ساتھ بٹھایا گیا تو وہ اسے گھورنے لگی۔ گھورو مت، آج ہماری رسم ایک ساتھ ہوگی۔ ویسے بھی یہ شادی ہے، کوئی جنگ کا میدان نہیں جہاں ہم لڑتے لڑتے شادی کریں گے، ایسا میری گڑیا کا کہنا ہے۔ اب آرام سے بیٹھو، کیونکہ تمہارے گھورنے سے بھی ہماری رسم ساتھ ہی ہوگی۔ وہ تھوڑا سا مزید اس کے قریب کھسکا۔ حسر ذرا پیچھے ہو کر بیٹھ جاؤ، میری گود میں بیٹھنا ہے کیا؟ لیلا نے تب کر کہا۔ مجھے اعتراض نہیں ہے، اگر جگہ کم پڑ گئی تو وہیں بیٹھ جاؤں گا۔ حسر نے آنکھ دبا کر کہا۔ ساری شادی کا مزہ کرکرا کر دیا تم نے، لیلا نے بھنا کر کہا۔ وہ جو حسر کی بے چینیوں کو انجوائے کر رہی تھی، حسر کا چھپ چھپ کر ان کے کمرے تک آنا، چھپ چھپ کر اسے دیکھنا، اس سے بات کرنے کے بہانے ڈھونڈنا، لیلا کو بہت مزہ آ رہا تھا، اور آج بھی وہ یہ سب کچھ انجوائے کرنا چاہتی تھی کہ وہ اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ رسم شروع ہو چکی تھی۔ سب سے پہلے عروہ اور سارم نے ان کو مہندی لگائی۔ اللہ تمہیں خوش رکھے، تم دونوں کی جوڑی ہمیشہ سلامت رہے۔ عروہ مسکراتے ہوئے لیلا سے ملی۔ اپنے لیے اپنی جیسی ڈھونڈی ہے، اچھا کیا، کم از کم تم تو کسی کی زندگی برباد نہیں کر رہے۔ سارم نے حسر کو مہندی لگاتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا، لیکن حسر جواب میں کچھ نہیں بولا۔ اس وقت وہ اپنا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اب یارم اور روح کی باری تھی۔ سب سے پہلے کیا لگاتے ہیں؟ یارم نے پوچھا۔ اوہ یارم، آپ کو تو کچھ بھی نہیں پتا، یہ تیل والی پیالی اٹھائیں اور تیل حسر بھائی کے سر پر لگائیں۔ روح نے طریقہ بتایا اور یارم نے پیالہ اٹھایا، اور اس کے بعد جو حرکت یارم نے کی وہ لیلا کے ساتھ سب کے کہکے بلند کر گئی۔ یارم نے پورا کا پورا پیالہ حسر کے سر پر انڈیل دیا۔ کیا ہوا، تم لوگ سب ہنس کیوں رہے ہو؟ میں نے ٹھیک کیا نا؟ یارم معصومیت سے بولا۔ یارم کے بچے، ذرا سا تیل لگانے کا کہا تھا، تو نے تو مجھے نہلا دیا۔ پکا حسر دلہا بن کر کالا کلوٹا لگے گا۔ بیٹا تیری یہ شادی تو برباد ہو گئی۔ شارف نے لقمہ دیا۔ اب مہندی لگانی ہے؟ یارم نے انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں لگانا میرے بھائی، تو نے جتنا لگا دیا ہے بہت ہے تیرا، آج کا کوٹا پورا ہو گیا۔ حسر نے اس کے سامنے ہاتھ باندھے، اب وہ نہ جانے اس کے ساتھ کیا کرنے والا تھا۔ اوکے فائن، میں تو صرف رسم ادا کر رہا تھا۔ یارم نے معصومیت سے کہا، لیکن وہ اتنا معصوم تھا نہیں کہ کوئی اس کی باتوں میں آ جاتا۔ وہ ہنستے ہوئے ان کے قریب سے اٹھ گیا۔ میرے پیارے بھائی کو تیل سے نہیں لا دیا۔ روح ٹاول سے اس کا سر اور منہ صاف کرنے لگی۔ میری باری، میری باری۔ شارف نے شور مچایا۔ ہاں اب آپ کی باری۔ روح نے مسکرا کر کہا تو وہ بھاگتے ہوئے آگے آیا اور حسر کے ساتھ بیٹھ گیا۔ معصومہ تم بھی بیٹھ جاؤ، رسم کر لو، بعد میں اکیلی رہ جاؤ گی۔ شارف نے کہا تو شارف مسکرایا، جبکہ اس کے اس طرح سے مسکرانے پر نہ جانے کیوں معصومہ کو شرم نے آ گھیرا۔ چلو معصومہ۔ یارم نے پھر سے کہا تو معصومہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی آ کر دوسری سائڈ بیٹھی اور رسم ادا کرنے لگی۔ معصومہ نے ایک نظر اٹھا کر سامنے کھڑے سارم کی طرف دیکھا۔ نہ جانے کیوں آج یہ شخص اسے بالکل اچھا نہ لگا تھا۔ آج اس کے مقابلے میں شارف اس سے اچھا لگ رہا تھا، کیونکہ شارف دوگلا انسان نہیں تھا۔ وہ جو دل میں رکھتا تھا وہی زبان پر رکھتا تھا۔ وہ اس سے سچی محبت کرتا تھا، سارم کی طرح اسے دھوکہ نہیں دے رہا تھا۔ سارم کے ساتھ کھڑی عروہ ایک مکمل کپل تھے۔ معصومہ کو اپنے آپ پر غصہ آیا۔ اگر یہ سب کچھ سچ ہوتا تو کیا وہ عروہ کا گھر برباد کر دیتی؟ اس سے جلدی سے نظریں پھیر کر شارف کی طرف دیکھا جو اسی کو دیکھ رہا تھا۔ معصومہ نے ساری سوچیں ذہن سے جھٹک کر رسم ادا کی، پھر مسکرا کر شارف کی طرف دیکھا جو اس کی نقل کر کے رسم ادا کر رہا تھا۔ کاپی کیٹ، وہ بڑبڑا کر اٹھی تو شارف بھی اٹھ گیا۔ رسم ادا کر کے سارم عروہ کو لے کر چلا گیا۔
जबकि वो सब अब बैठकर बातें कर रहे थे। लैला का पर्दा खत्म हो चुका था क्योंकि रस्में साथ हो रही थीं, जिस पर उसका मुंह बना हुआ था। लैला यार, मूड ठीक करो ना। हम एक ही घर में रहकर चुप तो नहीं सकते। इजर उसे समझाने लगा। बिल्कुल नहीं, निकाह के वक्त देखना था हमने एक दूसरे को, लेकिन तुमने सब कुछ खराब कर दिया। अब मुझसे बात मत करो। वो गुस्से से मुंह फेर गई। लैला, तुम्हें दुख इस बात का है कि रस्म से पहले हिजर ने तुम्हें देख लिया या हिजर ने तुम्हें देख लिया? शारफ ने शरारत से पूछा। मेरा मतलब है, हिजर को अपने आगे पीछे लगे देखकर तुम काफ़ी इंजॉय कर रही थी। ये तो तुम्हें देखने के लिए मरा जा रहा था। मुझे पता है, यही रीज़न है तुम्हारा मूड ऑफ होने का। अभी तुम्हारा इरादा हमारे दूल्हा को मज़ीद तंग करने का था, जो फेल हो चुका है, जिसकी वजह से तुम्हारा मूड ऑफ है। शारफ ने उसका राज खोला। अरे नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, लैला ने बुकला कर कहा। हाँ, जैसे हम तो कुछ जानते ही नहीं, लेकिन अगर तुम कहती हो तो मान लेते हैं। शारफ ने शरारत से कहा। सब मिले हुए हो तुम। लगता है दुल्हन वाली मैं सिर्फ अकेली ही हूँ, तुम सब तो उसके साथ हो। सुबह मैं अकेली बैठी होंगी और तुम सब बारात लेके आओगे, देख लेना, लैला ने मुंह बसोर कर कहा। नहीं लैला, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मासूमा झट से उसके गले में बाहें डालकर बोली। और मैं भी। देखना तुम, हम इन लड़के वालों की कैसे बैंड बजाते हैं। शारम उसके दूसरी तरफ आकर बैठा तो बेहद सा मुस्कुरा दी। सब लोग सोने के लिए जा चुके थे जब रूह एक नज़र सारे इंतजामात पर डाल रही थी, क्योंकि कल निकाह था और वो नहीं चाहती थी कि कुछ भी गड़बड़ हो। जब उससे बाहर अकेले खड़े हिस्सर को देखा। ओह दूल्हे मियाँ, सो जाए वरना सुबह रूप नहीं चढ़ेगा, वो शरारत से कहती उसके करीब आकर खड़ी हुई, जबकि हिस्सर को परेशान देखकर सीरियस हो गई। क्या हुआ हिस्सर भाई, आप परेशान लग रहे हैं? नहीं, बस अपनी फैमिली को याद कर रहा था। हिस्सर ने कहा। आपकी फैमिली? कहाँ है आपकी फैमिली? रूह ने पूछा। तुम हो मेरी फैमिली। हिस्सर ने मुस्कुराकर कहा तो वो भी मुस्कुराई। मैं तो हूँ ही हिस्सर भाई, लेकिन मेरे अलावा और कौन कौन है, ये बताएं, वो पूछने लगी। मेरी फैमिली में अब कोई नहीं है रूह। मेरे माँ बाप तो मेरे बचपन में ही इंतकाल कर गए। हम 2 बहन भाई थे। मेरे चचा ने मेरी बहन की शादी ऐसे शख्स से कर दी जो पहले से शादीशुदा था, और मुझे भी मेरी बहन के साथ भेज दिया कि बाद में जायदाद में हमें कोई हिस्सा न देना पड़े। वो आदमी दिन रात मेरी बहन को मारता पीटता था। मैं उस वक्त बच्चा था रूह, कुछ नहीं कर सकता था। इतना बेबस कि अपनी बहन को मार खाते देखकर सिर्फ रो सकता था। उम्र कम और वक्त पे इलाज न होने की वजह से मेरी बहन के यहाँ बच्चा होते ही वो मर गई, और फिर मुझे घर से निकाल दिया गया। मैं भागकर यहाँ आ गया। हिस्सर ने कहा। तो फिर उस बच्चे का क्या हुआ भाई, वो पूछने लगी, जबकि उसके जवाब में हिस्सर कुछ भी नहीं बोल पाया। वो चाहकर भी उससे नहीं बता पाया था कि वो बच्चा रूह है और कोई नहीं। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। शारम अचानक उसके पीछे से बोला। मैं हिस्सर भाई से बातें कर रही थी। दूल्हे मियाँ, तुम भी सो जाओ, बाकी बातें बाद में कर लेना। शायद वो उसकी आंखें भर चुका था, तभी उसके कंधे पर हाथ रखकर दिलासा देते अंदाज में बोला और रूह को अंदर ले गया। जबकि हिस्सर कितनी ही देर वहीं खड़ा रहा। उसे आज भी वो दिन याद था जब उसकी बहन बिस्तर पर सिसक सिसक के मर गई और उस शख्स के कान में जूं तक न रेंगी। वो क्यों इतना बेबस था कि उसे बचा नहीं पाया। वो शख्स उसे अपनी पहली बीवी के घर ले गया था, जो उसे दिन रात मारती पीटती थी, खाना न देती, नौकरों की तरह दिन रात काम करवाती और शाम के साए गहरे होते ही उसे घर से बाहर बिठा देती। वो सारी रात सर्दी में रोता तड़पता, बस एक बार रूह से मिलने की ख्वाहिश करता, लेकिन वो जालिम औरत उसे रूह के पास भी न भटकने देती। फिर उसने एक दिन सोचा, क्यों ना वो यहाँ से कहीं दूर चला जाए, पैसे कमाए और फिर रूह को अपने साथ लेकर एक अलग घर बनाए। लेकिन यहाँ आने के बाद उसने पैसे तो कमा लिए, लेकिन अपनी रूह के सामने नजरें उठाकर जीने के काबिल ना रहा। वो कैसे उसे कहता कि वो एक कातिल है। हाँ, वो रूह को कभी ये बात नहीं बता सकता था कि उसका मामू एक कातिल है। बेशक उससे कभी किसी मासूम की जान नहीं ली थी, किसी बेगुनाह को निशाना बनाया था, लेकिन कानून की नज़र में वो एक कातिल था और रूह की नज़रों में खुद को कातिल नहीं देख सकता था वो।